بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم ٹو مائی چینل فیشن آئیڈیاز. سو ویورس، کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ہوں گے اور ہماری ویڈیوز دیکھ کر انجوائے کرتے ہوں گے. سو ویورس، آپ کے لائکس ہمیں ملتے ہیں اور آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں، اس کے لیے بہت بہت تھینکس. امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی. اور آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش ہینڈ ایمبرائڈری سویٹرس اپر کٹ ڈانس لائی ہوں. بہت ہی زبردست یہ کلیکشن ہے، اور اگر آپ ویڈیو اینڈ تک واچ کریں گے تو آئی ہوپ آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی اور آپ اسے بہت زیادہ انجوائے کریں گے. سو ویورس، جیسے سویٹرس آپ خود بھی بنا سکتی ہیں، بہت زیادہ پیارے ہوتے ہیں، خوبصورت ہوتے ہیں، اسٹائلش ہوتے ہیں، اور گرلس بہت زیادہ شوق سے انہیں ویئر کرتی ہیں جینس پہ. تو یہ آپ مارکیٹ سے بھی ضرور بائی کیجیے گا، ان شاء اللہ آپ کو ایسے ریڈی میڈس اویلیبل ہو جائیں گے. تو ویورز، امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ بہت زیادہ انجوائے کر رہے ہیں. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل فیشن آئیڈیاز سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز کائنڈلی پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ ہی بیل آئیکن بٹن کو ضرور ٹچ کیا کریں، جیسے میرے آنے والے تمام ویڈیوز کے نوٹیفکیشن آپ کو بآسانی مل سکیں. اور فیشن آئیڈیاز آپ کے لیے ایسے نیو لیٹسٹ ویڈیو لاتے رہیں گے، ویڈیو اینڈ تک دیکھا کریں، انجوائے کیا کریں. کمنٹ باکس میں ضرور بتایا کریں کہ آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اگر آپ کو فیشن سے ریلیٹڈ کچھ اور دیکھنا ہے تو وہ بھی بتائیے گا، ہم آپ کے لیے ویسی ویڈیوز لائیں گے. سویٹ سب میں اجازت دیں، اپنا بہت بہت خیال رکھا کریں، دعا میں یاد رکھا کریں. تھینک یو، اللہ حافظ، ٹیک کیئر، بائے.